मसीह यस्सु के बाबरकत जिंदा उत्तम जलाली नाम में मैं आप सबकी सलामती चाहता हूँ। अजीजों, आज आप YouTube पर कई वीडियोस देखते हैं जिसमें कई शख्स ऐसे हैं, आपको YouTube के ऊपर मिल जाएंगे, जो कि खुदा के कलाम की मदद से हिडन एजेंडास को, इल्यूमिनाटी को, डॉक्ट्रिन्स ऑफ द डीमन को और इसके अलावा जितनी भी शैतानी कुव्वतें हैं उन सब के, जितनी इसकी किंगडम है शैतान की, उसको एक्सपोज करते हैं खुदा के कलाम की मदद से। लेकिन क्या आप जानते हैं जितना फकी फरीसियों को यीशु मसीह ने एक्सपोज किया है उतना किसी ने नहीं किया। क्यों किया है वो भी आगे चलकर आपको पता चल जाएगा। अक्सर लोग मुझे कहते हैं कि यार ये तो हर किसी को इल्यूमिनाटी बना देता है, ये हर किसी को एक्सपोज करता रहता है। तो ऐसा क्यों होता है वो भी आज आपको क्लियर हो जाएगा। इसकी एक रीजन ये कि हमारे आका, हमारे लीडर यीशु मसीह ने खुद जितने झूठे प्रीचर्स थे, जितने झूठे हिपोक्रेट, मुनाफिक, जितने लीडर्स थे, उन सबको यीशु मसीह ने पॉइंट आउट किया, उनको एक्सपोज किया। और इसी तरह बाबाए ईमान पौलुस रसूल कहते हैं, टेक नो पार्ट इन द फ्रूटलेस डीड्स ऑफ डार्कनेस बट रादर सीक टू एक्सपोज देम। यानी कि पौलुस रसूल ये कहते हैं कि तारीकी के बेफल कामों में हिस्सा मत लो बल्कि उनको एक्सपोज करो। तारीकी के बेफल काम वही सारे काम हैं जो कि शैतान की किंगडम में किए जाते हैं। अजीजों, खुदा का कलाम हमारे कदमों के लिए चिराग है और हमारी राहों के लिए रोशनी है। नूर तारीकी में चमकता है और तारीकी उसे छुपा नहीं सकती। आप देखेंगे खुदा के कलाम में लिखा हुआ है, And the light shineth in darkness, and the darkness comprehended it not. नूर तारीकी में चमकता है और तारीकी उसे छुपा नहीं सकती है। जहां रोशनी होगी वहां तारीकी टिक नहीं सकती, तारीकी को जाना ही पड़ेगा। इसलिए आज हम खुदा के कलाम से सीखेंगे कि पहले तिमोथियस उसके चैप्टर 1 वर्स 1 से वर्स 11 में पौलुस रसूल तिमोथियस को जिन झूठी तालीमात के बारे में खबरदार कर रहे हैं उनको हम जरा क्लियरली देखेंगे। सबसे पहले हम तलावत करते हैं पहला तिमोथियस उसका चैप्टर 1 वर्स 1 से वर्स 11 तक हम इसको रीड करेंगे और फिर इसके पीछे की जो सच्चाई है, जो इसकी स्टडी है, उसको हम देखेंगे कि आखिर यहां पर बात किसकी हो रही है। तो देखिए खुदा के कलाम में लिखा है, पहली आयत से पढ़ रहा हूं, पौलुस की तरफ से जो हमारे मुनज्जी खुदा और हमारे उम्मीदगाह मसीह यस्सु के हुक्म से मसीह यस्सु का रसूल है, तिमोथियस के नाम, जो ईमान के लिहाज से मेरा सच्चा फर्जंद है, फजल, रहम और इत्मीनान खुदा बाप और हमारे खुदावंद मसीह यस्सु की तरफ से तुझे हासिल होता रहे। जिस तरह मैंने मकदूनिया जाते वक्त तुझे नसीहत की थी कि इफसस में रहकर बाज शख्सों को हुक्म कर दे कि और तरह की तालीम ना दें और उन कहानियों और बे इंतहा नसब नामों पर लिहाज ना करें जो तकरार का बायस होते हैं, और उस निज़ाम इलाही के मुआफिक नहीं जो ईमान पर मबनी है, इसी तरह अब भी करता हूं। हुक्म का मकसद ये है कि पाक दिल और नेक नीयत और बेरिया ईमान से मोहब्बत पैदा हो। इनको छोड़कर बाज शख्स बेहुदा बकवास की तरफ मुतवज्जा हो गए और शरीयत के मौलम बनना चाहते हैं, हालांकि जो बातें कहते हैं और जिनका यकीनी तौर से दावा करते हैं उनको समझते भी नहीं। मगर हम जानते हैं कि शरीयत अच्छी है बशर्तिया कोई उसे शरीयत के तौर पर काम में लाए, यानी ये समझ कर के शरीयत रास्तबाजों के लिए मुकर्रर नहीं हुई बल्कि बेशरा और सरकश लोगों और बेदीनों और गुनाहगारों और नापाकों और रिंदों और माँ बाप के कातिलों और खूनियों और हरामकारों और लोंडेबाजों और पर्दा फरोशों और झूठों और झूठी कसम खाने वालों और इनके सिवा सही तालीम के और बरखलाफ काम करने वालों के वास्ते है। ये खुदाई मुबारक के जलाल की उस खुशखबरी के मुआफिक है जो मेरे सुपुर्द हुई। खुदावंद का पाकलम पढ़े सुन जान पर खुदावंद की बरकत हो, खुदावंद का शुक्र हो। ऐसे पढ़ने से ना समझ नहीं आती कि असल में यहाँ पर किसका जिक्र किया जा रहा है, कौन सी ऐसी तालीमात थी जो कि इफसस के चर्च में दी जा रही थी। अब मैं आपको बताना चाहता हूँ हिस्ट्री क्या है। ये जी
टूटा हुआ चर्च आपको नजर आ रहा है जो कि तुर्की के अंदर मौजूद है। ये पहला चर्च था। 7 चर्च, 7 कलीसियाएं जिनका जिक्र आपको मुकाशफा की किताब में मिलता है, उनमें से पहला चर्च इफिसस के अंदर बनाया गया था। ये वो चर्च है जिसके बाकियात आप देख पा रहे हैं। तो इफिसस वो पहला चर्च था जिसको पौलुस रसूल ने खुद प्लांट किया था, यानी कि खुद उसको लगाया था, और उसके बाद वहां पर कलीसिया बन जाती है। और पौलुस रसूल, आपको पता है कि उनकी रसूली खिदमत थी, तो वो एक जगह से दूसरी जगह ट्रैवल कर जाते थे और कलीसियाएं जो हैं वो बनाते थे। तो आप नोट करें कि पहला चर्च जो था वो इफिसस का चर्च था। अब पौलुस रसूल यहाँ पर नहीं है और पीछे कोई भी ऐसा शख्स नहीं है जो कि पौलुस रसूल का डायरेक्ट शागिर्द हो या फिर चर्च को सही से संभाल सके। सब के सब नए लोग थे। तो आप नोट करें कि वहां पर जो खादमीन थे, क्योंकि एक खादिम तो वहां पर अपॉइंट किया नहीं गया था क्योंकि चर्च काफी बड़ा था, तो आप नोट करें कि वहां पर तरह तरह की तालीमात जो है वो पनपने लग गई थी, जिसकी वजह से पौलुस रसूल अपने प्यारे शागिर्द तिमोथियस, जिससे वो बहुत मोहब्बत रखते थे, वो तिमोथियस को इफिसस में भेजते हैं, यहाँ पर भेजते हैं, इस चर्च में भेजते हैं, ताकि वो वहां पर जाकर जो गलत तालीमात दी जा रही हैं उनको एक्सपोज करें। और ना सिर्फ उनको एक्सपोज करें बल्कि हुक्म देकर, जो लोग भी ये तालीमात दे रहे हैं उनको हुक्म देकर चर्च से या तो बिल्कुल बेदखल कर दिया जाए या फिर उनकी इन तालीमात को उनसे कहा जाए कि इनको देना बंद कर दिया जाए। जब हम पहला तिमोथियस उसका 4था बाब, क्योंकि पहले ही बाब में अगर हम रहेंगे तो हमें समझ नहीं आने वाली है, तो जैसे ही हम 4थे बाब में जाते हैं उसकी पहली 3 आयात को हम पढ़ेंगे तो हमें पता चलेगा कि वहां पर असल में चल क्या रहा था। तो मैं आपके सामने पढ़ता हूं यहाँ पर पहला तिमोथियस उसका चैप्टर 4 है और उसकी पहली 3 आयात में देखें क्या लिखा हुआ है। लेकिन रूह साफ फरमाता है कि आइंदा जमानों में बाज लोग गुमराह करने वाली रूहों और शयातीन की तालीम की तरफ मुतवज्जा होकर ईमान से बरगश्ता हो जाएंगे। ये उन झूठे आदमियों की रियाकारी के बाइस होगा जिनका दिल गोया गर्म लोहे से दागा गया है। ये लोग ब्याह करने से मना करेंगे और उन खानों से परहेज करने का हुक्म देंगे जिन्हें खुदा ने इसलिए पैदा किया है कि ईमानदार और हक के पहचानने वाले इन्हें शुक्रगुजारी के साथ खाएं। आपने नोट किया, खुदा के कलाम में साफ साफ लिखा हुआ है कि वहां पर क्या सिचुएशन थी। वहां पर सिचुएशन ये थी कि लोग सच्चाई से, अपने ईमान से हटते चले जा रहे थे, सिर्फ इस वजह से क्योंकि वहां पर कुछ ऐसे टीचर्स थे, कुछ ऐसे प्रीचर्स थे जो कि डॉक्ट्रिन्स ऑफ द डीमंस, यानी कि शयातीन की जो डॉक्ट्रिन्स हैं, जो तालीम शयातीन से वो पाते थे, वो तालीम वो इनको दे रहे थे। अच्छा, इनमें कुछ ये तालीम दे रहे थे कि यीशु मसीह ने खुद शादी नहीं की, इसलिए हमें भी शादी नहीं करनी चाहिए, जबकि ये खुदा के कलाम की तालीम है ही नहीं। अगर आप गौर करें तो यहाँ पर इसी आयत के अंदर लिखा हुआ है, 3री आयत के अंदर, ये लोग ब्याह करने से मना करेंगे। ये लोग क्या कर रहे थे? लोगों को शादी करने से मना कर रहे थे। ये कह रहे थे कि यीशु मसीह ने खुद शादी नहीं की तो हमें क्या जरूरत है शादी करने की, जबकि ये खुदा के कलाम की तालीम नहीं है। आप नोट करें कि खुदा के कलाम में क्या लिखा हुआ है। खुदा के कलाम में लिखा हुआ है, मैरिज शुड बी ऑनर्ड बाय ऑल एंड द मैरिज बेड केप्ट प्योर, फॉर गॉड विल जज द अडल्टरर एंड ऑल द सेक्सुअली इमोरल। ठीक है, जितने लोग भी हरामकार हैं उन सबको खुदा जज करेगा इस चीज के लिए। इसीलिए पौलुस रसूल कहता है कि जो जब्त कर सकता है वो बेशक शादी ना करे, लेकिन जो जब्त नहीं कर सकता वो शादी कर ले, क्योंकि अगर वो हरामकारी में पड़ जाता है, जनाकारी में पड़ जाता है, तो उसका हिस्सा भी आग और गंधक की झील में होने वाला है। तो आप नोट करें कि इसके बारे में यीशु मसीह ने क्या फरमाया। यीशु मसीह ने कहा, and said, for this cause shall a man leave father and mother and shall cleave to his wife, and they twine shall be one flesh. Wherefore they are no more twine but one flesh. ठीक है, यीशु मसीह कहते हैं कि आदमी अपने माँ बाप के घर को छोड़ेगा, अपनी बीवी से मिला रहेगा, और वो दो नहीं बल्कि एक तन होंगे, और वो दो नहीं बल्कि एक ही जिस्म होंगे। ठीक है, और जिनको खुदा ने जोड़ा है उनको आदमी जुदा ना करे। तो यहां पर आप नोट करें कि यीशु मसीह ने बिल्कुल मना नहीं किया कि आप शादी ना करें। तो यहां पर गलत तालीम पहली आपको समझ आ गई कि क्या दे रहे थे जी, कि शादी नहीं करनी। फिर इनमें 2 लोगों के नाम पौलुस रसूल ने लिए हैं जो कि बहुत ज्यादा वहां पर फेमस भी थे, और यही वो 2
لوگ تھے جو کہ یہاں پر غلط تعلیمات بیسیکلی جو شیطانی ڈاکٹرینز تھیں وہ پھیلا رہے تھے. ان میں سے یہ ان کے دو نام ہیں جو کہ ہمیں پہلا تیموتھیوس چیپٹر 1 ورس 19 ٹل 20 کو اگر ہم پڑھتے ہیں تو یہاں پر ہمیں ان کے نام پڑھنے کو ملتے ہیں. تو میں آپ کے سامنے یہاں پر تلاوت کرتا ہوں. جس کو دور کرنے کے سبب سے بعض لوگوں کے ایمان کا جہاز غرق ہو گیا، انہی میں سے ہمنیس اور سکندر ہیں. یہاں پر سکندر لکھا ہوا ہے یعنی کہ بیسیکلی الیگزینڈر یہاں پر آپ کو نام پڑھنے کو ملتا ہے انگلش کے اندر. تو یہ دو نام ہیں جن کے نام پولس رسول لیتے ہیں، کیونکہ ان کے بارے میں دیکھیں پولس رسول کیا کہتے ہیں، جنہیں میں نے شیطان کے حوالہ کیا تاکہ کفر سے باز رہنا سیکھیں. یعنی کہ ان کے اوپر پھر آفتیں آئیں ان دو کے اوپر، کیونکہ پولس رسول نے ان کو شیطان کے حوالے کر دیا تھا. اب شیطان کے حوالے کیسے کر دیا تھا؟ چرچ سے نکال دیا. اوبویسلی ان کے لیے کوئی دعائیں نہیں کر رہا تو یہ شیطان کے حوالے ہو گئے. تو آپ نوٹ کریں کیونکہ یہ آلریڈی شیاطین کی سن رہے تھے تو یہ شیطان کے حوالے کر دیے گئے تاکہ کفر بکنے سے باز آئیں. اب یہ کیا کفر بک رہے تھے؟ بیسیکلی یہ لوگ چرچ کے اندر یہ تعلیم دے رہے تھے، یہ کہہ رہے تھے جی کہ قیامت جو ہے وہ ہو چکی ہے، یعنی کہ اب قیامت نہیں ہونی ہے، یسوع مسیح نے واپس نہیں آنا ہے، سب کچھ جو ہے وہ ہو چکا ہے، ہم خدا کی بادشاہت میں داخل ہو چکے ہیں. آپ نوٹ کریں کہ دوسرا تیموتھیوس چیپٹر 2 ورس 18 کے اندر اس کے بارے میں لکھا ہوا ہے اور پولس رسول اس کے بارے میں ہمیں وارن کرتے ہیں. یہاں پر آپ پڑھیے، وہ یہ کہہ کر کہ قیامت ہو چکی ہے حق سے گمراہ ہو گئے ہیں اور بعض کا ایمان بگاڑتے ہیں. آپ نے نوٹس کیا کہ کون سی غلط تعلیم یہاں پر پائی جا رہی تھی؟ وہ کہہ رہے تھے کہ بس جی مردوں میں سے جی اٹھنا، قیامت جو ہے نا وہ ہو چکی ہے، تو اب ہمیں کوئی ضرورت نہیں ہے، کیونکہ اب ہم جو ہیں وہ آلریڈی یسوع مسیح کا انتظار کرنے کی کوئی ضرورت نہیں، کیونکہ یسوع مسیح تو آ چکا، قیامت ہو چکی ہے. آپ نوٹ کریں. پھر ان میں سے کچھ یہ تعلیم دے رہے تھے کہ پیدائش کی کتاب میں جو نسب نامے لکھے ہوئے ہیں، نسب ناموں کو چیک کرو، دیکھو ہم جو ہے نا اعلیٰ نسل میں سے ہیں اور تم کم تر نسل میں سے ہو. بیسیکلی تفرقے پیدا کیے جا رہے تھے کہ تم کمی ہو اور ہم جو ہے نا افضل ہیں. ان کے بارے میں ہمیں پہلے تیموتھیوس چیپٹر 1 ورس 4 میں پڑھنے کو ملتا ہے. اور ان کہانیوں اور بے انتہا نسب ناموں پر لحاظ نہ کریں. ایسا کیوں کہا پولس رسول نے کہ نسب نامے نکال کر ان کا لحاظ نہ کیا جائے؟ اس کی ریزن یہ ہے کہ خدا کے کلام میں کیا لکھا ہوا ہے، آپ نوٹ کریں. خدا کے کلام میں لکھا ہے فور گاڈ سو لوڈ دا ورلڈ، خدا نے دنیا سے ایسی محبت رکھی کہ اس نے اپنا اکلوتا بیٹا بخش دیا تاکہ جو کوئی، یہاں پر کہیں نہیں لکھا کہ نوح کی نسل میں سے، یہاں پر کہیں نہیں لکھا ابراہیم کی نسل میں سے ہوگا، یعقوب کی نسل میں سے ہوگا نا تو اسی کو خدا بچائے گا، نہیں تو باقی تو کسی کو نہیں بچائے گا. تو ایسا تو کہیں پر بھی نہیں لکھا ہوا، تو یہ غلط تعلیم تھی. آپ نوٹ کریں خدا کے کلام میں صاف صاف لکھا ہے فور گاڈ سو لوڈ دا ورلڈ، خدا نے دنیا سے ایسی محبت رکھی کہ اس نے اپنا اکلوتا بیٹا بخش دیا تاکہ جو کوئی اس پر ایمان لائے ہلاک نہ ہو بلکہ ہمیشہ کی زندگی پائے. پھر صرف یہی نہیں، گلیشینز چیپٹر 3 ورس 26 میں لکھا ہے فور ye are all the children of God by faith in Christ Jesus، یعنی کہ یسوع مسیح پر ایمان لانے سے ہم سب خدا کے بچے کہلاتے ہیں اور ہم حق سے خدا کو باپ کہہ کر، اس کو ابا کہہ کر پکار سکتے ہیں. سو یو سی کہ یہ لوگ کس طرح کی غلط تعلیمات دے رہے تھے. یہ لوگ ان باتوں کو لے کر کلیسیا کو ڈیوائیڈ کر رہے تھے. کچھ لوگ تو گوشت کھانے، اور جو لوگ گوشت کھاتے تھے نا انہوں نے اپنا ایک علیحدہ سے گروپ بنا لیا تھا، جو لوگ گوشت نہیں کھاتے تھے انہوں نے علیحدہ سے اپنا گروپ بنا لیا تھا. اب جو لوگ گوشت نہیں کھاتے تھے نا وہ کیا کہتے تھے؟ وہ کہتے تھے جی پیدائش کی کتاب میں دیکھو خدا نے تو حکم ہی نہیں دیا گوشت کھانے کے لیے، خدا نے تو پھلدار جڑی بوٹیاں وغیرہ جتنی بھی ہیں وہ کھانے کے لیے، سبزیاں کھانے کے لیے دی ہیں انسان کو، خدا نے تو گوشت کا حکم ہی نہیں دیا. تو اس کے بارے میں بھی آپ نوٹ کریں کہ خدا کے کلام میں کیا لکھا ہوا ہے. پہلا تیموتھیوس چیپٹر 4 ورس 3 میں لکھا ہے یہ لوگ بیاہ کرنے سے منع کریں گے اور ان کھانوں سے پرہیز کرنے کا حکم دیں گے جنہیں خدا نے اس لیے پیدا کیا ہے کہ ایماندار اور حق کے پہچاننے والے انہیں شکر گزاری کے ساتھ کھائیں، کیونکہ خدا کی پیدا کی ہوئی ہر چیز اچھی ہے اور کوئی چیز انکار کے لائق نہیں بشرطیہ شکر گزاری کے ساتھ کھائی جائے. آمین. تو خدا نے تو ہمیں منع نہیں کیا، لیکن آپ نوٹ کریں کہ یہ لوگ اپنے سے تعلیم کیا دے رہے تھے کہ جی گوشت نہ کھاؤ. پھر کچھ عورتیں تھیں افسس چرچ کے اندر جو مہنگے اور بہت ہی قیمتی کپڑے جو ہیں وہ پہن کر آتی تھیں چرچ کے اندر تاکہ لوگ ان کی تعریف کریں، اور وہ اٹینشن لینے کے لیے ہر طرح کا نیا فیشن کرتی تھیں. اسی لیے پولس رسول نے، آپ نوٹ کریں کہ پہلا تیموتھیوس چیپٹر 2
اس کی ورس 8 سے 15 میں آپ کے لیے تلاوت کرتا ہوں. یہاں پر صاف صاف لکھا ہوا ہے, آپ نوٹ کریں کہ یہاں پر پولس رسول کہتے ہیں, پس میں چاہتا ہوں کہ مرد ہر جگہ بغیر غصہ اور تکرار کے پاک ہاتھوں کو اٹھا کر دعا کیا کریں. اسی طرح عورتیں حیادار لباس سے شرم اور پرہیزگاری کے ساتھ اپنے آپ کو سنواریں, نہ کہ بال گوندھنے اور سونے اور موتیوں اور قیمتی پوشاک سے. تو یہ لوگ جو یہ عورتیں تھیں یہ بیسیکلی چاہتی تھیں کہ ان کی عزت کی جائے, ان کو جو ہے نا وہ اسپیشل مانا جائے, اور یہ تعلیم بھی دینا شروع ہو گئی تھی عورتوں کو, بندوں کو بھی, بلکہ آدمیوں کو بھی یہ تعلیم دے رہی تھی, جس کی وجہ سے آگے نوٹ کریں کہ پولس رسول کیا کہتے ہیں, بلکہ نیک کاموں سے جیسا خدا ترسی کا اقرار کرنے والی عورتوں کو مناسب ہے. عورت کو چپ چاپ کمال تابعداری سے سیکھنا چاہیے, اور میں اجازت نہیں دیتا کہ عورت سکھائے یا مرد پر حکم چلائے, بلکہ چپ چاپ رہے, کیونکہ پہلے آدم بنایا گیا, اس کے بعد ہوا, اور آدم نے فریب نہیں کھایا بلکہ عورت فریب کھا کر گناہ میں پڑ گئی. لیکن اولاد ہونے سے نجات پائے گی بشرطیہ وہ ایمان اور محبت اور پاکیزگی میں پرہیزگاری کے ساتھ قائم رہیں. تو آپ کے سامنے ہے کہ وہاں پر کچھ ایسی عورتیں بھی تھیں جو کہ تعلیم دینا شروع ہو گئی تھیں, جبکہ یہ کون سی عورتیں تھیں؟ یہ وہ عورتیں تھیں جو کہ فیشن کرتی تھیں, یہ وہ عورتیں تھیں جو کہ حیادار لباس نہیں پہنتی تھیں. آپ کو یاد رکھنا ہے کہ افسس جو چرچ تھا یہ وہ لوگ تھے افسس کے رہنے والے جو کہ بت پرست لوگ تھے. یہ پہلے دیوی دیوتاؤں کو مانتے تھے, تو ان کے اندر نا وہی سب کچھ تھا کہ جیسے دیویاں جو ہوتی ہیں وہ جس طرح سے رہتی ہیں بالکل اسی طرح سے یہ بن ٹھن کے نا تو آتی تھیں چرچ کے اندر. تو یہ چیز بالکل بھی خدا کو پسند نہیں اور نہ ہی خدا کے بندے کو پسند ہے, اس لیے اس نے بھی پوائنٹ آؤٹ کیا کہ حیادار لباس جو ہے عورتیں وہ پہن کر آئیں, اور کلیسیا کے اندر خاص طور سے چرچ کے اندر سکھائے نہیں بلکہ چپ چاپ سنیں. ٹھیک ہے, تو آپ نوٹ کریں کہ یہاں پر کچھ عورتیں بھی ہمیں مل گئی ہیں جو کہ غلط تعلیم دے رہی تھی. ایسا اس لیے ہو رہا تھا, اگر ہم نوٹ کریں اس چرچ کے اندر, وہ اس لیے تھا کیونکہ سب نئے ایماندار تھے, سب نے ابھی نیا ایمان لے کے آئے تھے, یہ سارے کے سارے بت پرست لوگ تھے, کسی کو خدا کے کلام کی کوئی سمجھ نہیں تھی. اب صرف اس وقت ہی نہیں بلکہ آج بھی اگر آپ غور کریں تو یہاں پر یہ اسکرین کے اوپر آپ کے سامنے ایک اسکرین آ رہی ہے, اس کے اندر ریٹ لکھے ہوئے ہیں دونوں پادریوں کے دعا کرنے کے. جیسے کہ اگر ہم بجندر کی بات کریں تو کینسر کے لیے دعا کروانی تو 10,000 روپیہ دو. انکو نورالا یہاں پر آپ کو 50% ڈسکاؤنٹ دیتے ہیں, وہ کہتے ہیں 5,000 میں کرا لو جی کینسر کی دعا. پھر کینیڈا کا ویزا چاہیے 15,000 میں ہوگا, یہ کہتے ہیں جی 25,000 میں ہوگا. آسٹریلیا کا ویزا چاہیے 20,000 میں ہوگا, اور انکو نوریلا کہتے ہیں جی اگر آپ کو آسٹریلیا کے ویزے کے لیے دعا کروانی ہے تو 30,000 دو. اسی طرح سے یو کے کا ویزا, اور یہ آپ باقی ان کی ریٹ لسٹ دیکھ سکتے ہیں, جبکہ خدا کے کلام کی یہ تعلیم نہیں ہے. آپ نوٹ کریں خدا کے کلام میں کیا لکھا ہے. خدا کے کلام میں لکھا ہے تمہیں مفت دیا گیا ہے, مفت دینا. تم نے مفت پایا, مفت دینا. کیا مفت دینا ہے؟ ہیل دا سک, ریز دا ڈیڈ, کلینز دا لیپرز, ڈرائیو آؤٹ ڈیمنز. فریلی یو ہیو ریسیوڈ, فریلی گیو. اب اسی طرح سے یہ سب کچھ آج بھی ایسے ہی ہو رہا ہے. لوگ خدا کے کلام سے دور ہیں, اسی لیے کوئی بھی آ کر انہیں گمراہ کرنے لگتا ہے, اور یہ ہو بھی جاتے ہیں کیونکہ جو دنیاوی ہیں وہ اپنی دنیاوی زندگی میں ایسے ہی چلنا چاہتے ہیں. جیسے کچھ لوگ سیلیبریٹیز کو دیکھ کر ان سے بہت زیادہ انسپائر ہوتے ہیں اور ان کی طرح ٹیٹو بنوانا چاہتے ہیں. تو وہ کیا کرتے ہیں کہ وہ خدا کے کلام کی کوئی آیت یا سلیب جو ہے نا وہ لے کر اس کا ٹیٹو کروا لیتے ہیں, اور ان کو لگتا ہے کہ ہم نے کچھ غلط نہیں کیا, انہیں حلال ٹیٹو کروایا. ٹھیک ہے, آپ نوٹ کریں کہ ان کو لگتا ہے انہوں نے حلال ٹیٹو کروایا. ایسے ہی آج کل لوگ ڈی جے پارٹیز سے انسپائر ہو کے, جتنے بھی ڈی جےز آپ نے ای ڈی ایم میوزک وغیرہ سنا ہوگا, جتنا بھی ڈی جے ڈانس پارٹیز ہوتی ہیں ان سے انسپائر ہو کے آج کرسچن نائٹ کلبز بن چکے ہیں, جہاں پر ٹورکنگ نہیں ہوتی ہے, ڈرنکنگ نہیں ہوتی ہے, اسموکنگ نہیں ہوتی ہے, لیکن وہاں پر ڈی جیز کی طرح میوزک بجایا جاتا ہے اور وہاں پر لوگ ڈانس کرتے ہیں. یہ حلال والا وہی والا کانسیپٹ ہو گیا. وہ حرام ڈی جے ہے, ٹھیک ہے, جہاں پر یہ ڈرنکنگ وغیرہ ہوتی ہے, یہ حلال ڈی جے ہو گیا. ایسے ہی کچھ لوگ شراب پینے کے لیے اپنی مرضی سے خدا کے کلام میں سے آیت نکال لیتے ہیں تاکہ کوئی انہیں منع نہ کر سکے. تو آج بھی کئی غلط تعلیمات پائی جا رہی ہیں کیونکہ لوگ خدا کے کلام کو نہ تو پڑھتے ہیں اور نہ اس سے محبت رکھتے ہیں, نہ ان کو اس چیز کی چاہ ہے کہ وہ جانے ذرا کہ خدا کے کلام میں لکھا ہوا کیا ہے. اب ایسے میں ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ ہمیں پرابلم پتہ چل گئی, اس کا سلوشن کیا ہے. ہمیں خود کو
खुदा के कलाम से भरना है। देखें, जोशुआ की किताब उसका चैप्टर 1 वर्स 8 में लिखा है, दिस बुक ऑफ द लॉ शैल नॉट डिपार्ट आउट ऑफ thy mouth, but thou shalt meditate therein day and night, that thou mayest observe to do according to all that is written therein. For then thou shalt make thy way prosperous, and then thou shalt have good success. अगर कोई इंसान अपनी जिंदगी के अंदर सक्सेस हासिल करना चाहता है, कामयाबी हासिल करना चाहता है, बरकत से भरी हुई जिंदगी को एंजॉय करना चाहता है, तो वो खुदा के कलाम की जो किताब है ना, जो कलाम है खुदा का, वो अपने मुंह से उतरने ना दे। दिन रात आपको इसी का ध्यान हो, दिन रात आप इसी के ऊपर मेडिटेट करें, तब आप जिस भी काम में हाथ डालेंगे खुदा उसमें आपको सरफराज करेगा। आमीन। इसका सोल्यूशन सिर्फ यही है। आप नोट करें कि यीशु मसीह ने क्या कहा। यीशु मसीह ने कहा कि बच्चों को मेरे पास आने दो, क्योंकि आसमान की बादशाही ऐसों ही की है। हमें बच्चों की तरह खुदा के कलाम को एक्सेप्ट करना है, उससे मोहब्बत रखनी है और सच्चे दिल से उसको कबूल करके जितना कुछ, जो कुछ भी आप पढ़ते हैं, जो कुछ भी आप सीखते हैं, उसको आपने अपने होंठों से, अपने मुंह से उसको हटने नहीं देना। दिन रात आपको इसी का ध्यान हो, तो तभी आप सच्चे दिल से और सही तरीके से आप समझ पाएंगे कि खुदा के कलाम में क्या लिखा है, और कोई भी आपको गुमराह नहीं कर पाएगा।